उनकी मिसाल है बहरे की, उनकी मिसाल है गूंगे की, उनकी मिसाल है अंधे की। जिस तरह गूंगा बोल नहीं सकता, ये भी हक से गूंगे हैं। जिस तरह बहरा सुन नहीं सकता, सुनता है, ये मसला, बहरा सुनता है ना। अब मिसाल तशबीह समझो, जिस तरह बहरा सुनता नहीं, इनका हाल भी इसी तरह समझो, इनका हाल भी इसी तरह समझो। जिस तरह अंधा देखता नहीं, इनका हाल भी, इनको भी अंदाज समझो। जिस तरह गूंगा बोलता नहीं, इसी तरह इनको भी समझो। तवज्जो है, क्या कह रहा हूं, आप समझे समझे नहीं। जिस तरह बहरा सुनता नहीं, इनको भी यूं समझो। जिस तरह अंधा देखता नहीं, इनको भी यूं समझो। जिस तरह गूंगा बोलता नहीं, इनको भी यूं समझो, यूं समझो। क्या मतलब, यहां पर आ गए बेवकूफ पार्टी, वो भी सुनते हैं ये भी सुनते हैं। वो काफिर कोई बहरे थे, वो सुनते थे, हैं बेवकूफ हो, इनको पता ही नहीं। हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने इसी मकाम पे जबरदस्त बात की। फरमाते हैं कि मुशब्बा तशबीह का ज़ाब्ता ये है, एक होता है मुशब्बा और एक होता है मुशब्बा बिही। मसला आप कहते हैं ना ज़ैदुन कल असद, तो ज़ैद क्या है, मुशब्बा, और अल असद क्या है, मुशब्बा बिही, जिसके साथ तशबीह दी गई, मुशब्बा बिही। अब कानून ये होता है, ये बात समझनी है, कानून ये होता है कि जो वस्फ या वजह तशबीह या वस्फ मुशब्बा बिही में होता है बिल इसालत हकीकतन, और मुशब्बा की तरफ होता है इद्दिआअन। मुशब्बा में होता है इद्दिआअन और मुशब्बा बिही के अंदर क्या होता है, हकीकतन, इसालतन। क्या मतलब, अब जहां काफिर मुशब्बा है और मुशब्बा बिही कौन है, सुम। मुशब्बा बिही कौन है, सुम बहरा, सुम, बुकमुन गूंगा, उमयुन अंधा। अब बात समझ रही है, मुशब्बा भी है सुम, मुशब्बा भी है होमज, और मुशब्बा कौन है, काफिर मुनाफिक। जे अब क्या कहेंगे कि बहरे सुनते हैं, नहीं, इन मुनाफिकों को समझ मिसल बहरे के, इनको समझ, बहरे हैं नहीं, इनको यूं समझ बहरे, इनको यूं समझो। इद्दिया आ गया ना, इद्दिया आ गया, इद्दिया यही होता है ना बतौर दावा के, और जो वस्फ होता है मुशब्बा बिही में, उसमें होता है बतौर हकीकत के, इसालत के। अब ना सुनना, बहरा होना, बहरे में तो हकीकत है, लेकिन काफिर में क्या है, बतौर इद्दिया के। ना देखना अन्य में तो हकीकत है, लेकिन काफिर की तरफ क्या होगा, मुशब्बा में क्या होगा, बतौर इद्दिया के। इस बात को समझो, और इस सरफराज ने भी जहां धोखा दिया है। अच्छा, वहां पर भी इसी तरह है, इन्ना का ला तुस्मे उल मौता वला तुस्मे उस। अब वहां पर आगे मा अंता बेहादिल उमज, वहां पर भी इसी तरह आ रहा है तीनों। वहां पर एक और चीज आ गई, अल मौता। तो मौलवी सरफराज ने धोखा दिया, मुशब्बा को मुशब्बा बिही बना दिया और मुशब्बा बिही को मुशब्बा बना दिया। हालांकि मसला क्या था कि ये काफिर मिसल मुर्दों के हैं, ये काफिर मिसल बहरों के हैं, ये काफिर मिसल अंधों के हैं। अब क्या मतलब हुआ, मुर्दों में ना सुनना हकीकी, बहरे में ना सुनना हकीकी, अंधे में ना देखना हकीकी, और काफिर में ना सुनना इद्दियाई, और काफिर में ना देखना इद्दियाई। क्या मतलब, जिस तरह मुर्दे सुनते नहीं, इन जिंदा काफिरों को भी यूं समझो, यूं समझो, ये इद्दिया है, यूं समझो। जिस तरह बहरा सुनता नहीं, जिंदा काफिरों को भी यूं समझो, जिस तरह अंधा देखता नहीं, बहरे इन काफिर जिद्दी काफिरों को भी यूं समझो। उन्होंने कहा नहीं, काफिर सुनते हैं ना, तो फिर मुर्दे भी सुनते हैं, वाह वाह, फिर बहरे भी सुनते हैं, फिर अंधे भी देखते हैं।
ایک مشبہ بھی تو نہیں، مشبہ بھی تین ہے، مشبہ بھی الموتا بھی ہے، مشبہ بھی السم بھی ہے، مشبہ بھی الحمج بھی ہے۔ اگر یہ مانے وہ بھی دیکھتے تھے، یہ بھی دیکھتے تھے، وہ بھی سنتے تھے، یہ بھی سنتے تھے، یہ ہوتا ہے تجاہل عارفانہ، دھوکہ بازی۔ یہ دھوکہ دیا ہے حضرت مولانا شیخ الحدیث مولانا سرفراز خان صفدر نے۔ تو مولانا سرفراز صاحب نے یہ دھوکہ دیا، پیچھے آئے انی پیے تھے، پیچھے آ گئے سارے، انہوں نے طبلہ بغیر مارنا شروع کر دیا۔ ہاں پیچھے آئے اکاڑ بھی، کہتے ہیں ان ایتوں کا مطلب ہے مردے سنتے ہیں۔ ماشاءاللہ، زندہ باد ہو ماسٹر۔ انک لا تسمع الموتیٰ کا معنی ہے مردے سنتے ہیں، ما انت بمسمع من فی القبور کا معنی ہے مردے سنتے ہیں۔ یہ علیحدہ مسئلہ انشاءاللہ جب آئے گا تو میں بتاؤں گا کہ جہاں معنی کیا ہے اور صحابہ نے کیا سمجھا ہے۔ اب ہمیں تو کہتے ہیں بزرگوں نے نہیں سمجھا، تو اب ہم بھی کہتے ہیں کیا صحابہ نے قرآن نہیں سمجھا تھا؟ ام المومنین کو قرآن سمجھ نہیں آیا، تیرے ماسٹر کو سمجھ آیا ہے۔ ام المومنین کہتی ہے ان آیات کا مطلب ہے مردے نہیں سنتے، ابن عباس کہتا ہے ان آیات کا مطلب ہے مردے نہیں سنتے، ابو حنیفہ کہتا ہے ان آیات کا مطلب ہے مردے نہیں سنتے، اور فقہ حنفی کے 370 کے قریب فقہا کہتے ہیں کہ ان آیات کا مطلب ہے مردے نہیں سنتے، اور یہ سب جاہل تھے معاذ اللہ۔ سمجھ آئی ہے؟ تو یہ اکاڑے کے ماسٹر کو جس کا علمی مقام یہ ہے کہ بخاری میں مقام سن ہے، سن، تو وہ پڑھتا ہے مقام سخ، مقام سخ، یہ تقریریں موجود ہیں۔ اب اس نے سمجھا کہ یہ نون ہا پہ ہے، خا بنا دی، حالانکہ وہ نون کا نقطہ تھا۔ اب جس الو کو یہ نہیں پتا کہ یہ نقطہ نون پہ ہے یا خا پہ ہے، وہ نون کو سخ، سن کو سخ پڑھتا ہے، اور شیخ الحدیث پہ بیٹھ کے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ تو ایسے جاہل کی بات کا کیا اعتبار ہے؟ حضرت گنگوئی نے واضح طور پہ ضابطہ بیان کر دیا۔ اب ذرا خیال کرو، میں پھر کہہ رہا ہوں جو مولوی بیٹھے ہو وہ خیال کرو، دوسروں کو میں انشاءاللہ سمجھا دوں گا۔ اچھا، حضرت گنگوئی کے ضابطہ کو حضرت تھانوی نے رد کیا ہے، ماشاءاللہ، حضرت تھانوی نے رد کیا ہے۔ تو نے حضرت گنگوئی کی بات بھی نہیں سمجھی، تھانوی صاحب کی بات بھی نہیں سمجھی۔ تھانوی جو بات کر رہے ہیں وہ بات ہی اور ہے درود کے مسئلہ میں، تو چلو حضرت تھانوی کی بات بھی سمجھا دوں گا، حضرت گنگوئی کی بھی۔ میں جو بات سمجھا رہا ہوں وہ بات یہ ہے، وہ جو درود ابراہیمی کما صلی تھا وہ انشاءاللہ سورہ احزاب میں پہنچیں گے، پوری بات آئے گی اس کی، اس لیے پانی سے پہلے کپڑے اتارنے کی ضرورت نہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ حضرت گنگوئی رحمت اللہ، میں تو یہاں صرف آپ کو اتنی بات بتا رہا ہوں کہ انہیں سوم کیوں کہا گیا، یہی بات بتا رہا ہوں۔ یہ آنے والا ہے انک لا تسمع الموتیٰ بھی، ساری باتیں آئیں گی انشاءاللہ۔ اب ذرا دیکھو کہ حضرت گنگوئی کا ضابطہ کیا، بلکہ یہ ضابطہ تمام عربیت کا ضابطہ ہے۔ حضرت گنگوئی نے تو بیان کیا ضابطہ کیا ہے کہ مشبہ کی طرف وصف ادعاء مجازن ہوتا ہے، اور مشبہ بھی میں وصف اصالتن ہوتا ہے، اصالتن ہوتا ہے، حقیقتن ہوتا ہے۔ اب یہاں مشبہ کون ہے؟ منافق یا کافر، اور مشبہ بھی کون ہے؟ سم۔ اب یہ نہیں مطلب کہ بہرے سنتے ہیں، مطلب کیا ہے کہ کافر جو ہیں ان کو یوں سمجھو مثل سم کے، اور ان کو سمجھو مثل اندھوں کے۔ جس طرح بہرا سنتا نہیں، ان کافروں کو بھی یوں سمجھو، جس طرح اندھا دیکھتا نہیں ان کو بھی یوں سمجھو، جس طرح گونگا بولتا نہیں ان کو بھی یوں سمجھو۔ کچھ سمجھ آئیے بات؟ یہاں پر یوں سمجھو ادعا ہے، اور سم میں نفی سماعت بالاصالت ہے، اندھے میں نفی بصارت بالاصالت ہے، اسی طرح گونگے میں نفی گویائی بالاصالت ہے، جبکہ کافروں میں ادعا ہے ان کو یوں سمجھو، ان کو یوں سمجھو، جس طرح وہ سنتے نہیں تو ان کو بھی یوں سمجھو، یعنی ان کا سننا نہ سننا بھی برابر ہے، ان کا سننا نہ سننا بھی یوں سمجھو۔ ہاں بھائی دیکھو، سمن بکمن عمین، اندھے ہیں، حق سے اندھے ہیں، عمین
فہم لا یرجعون او کسیب